बड़े मज़े की बात देखें, कहा जाता कि जो हम बड़े एक्सपर्ट्स बंदे लेकर आए हुकूमत में, ये वो बंदे हैं जो मुल्क की तकदीर बदल गई। ये 8 महीने पहले कहा गया था उनसे। उनसे अपनी अब बुरा हाल हुआ है। वो ढार साहब आए थे, उनके अपने जुलूस निकले हुए हैं, वो आपस में लड़ रहे हैं। और सही वर्ड सियासत और पॉलिटिशियन जो है, सही वर्ड्स हिंदी में इसका है राजनीति, यानी कि राज कैसे करना है उसके तरीके, यानी राजनीति करने के, यानी राज करने के क्या क्या तरीके हो सकते हैं। यह है सही वर्ड्स हिंदी में जो है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर आज फिर बात करेंगे जो उस वक्त मौजूदा हालात चल रहे हैं और आने वाले वक्त में जो प्लैनेटरी कंडीशन है उसके ऊपर बात करेंगे। अगर मैं बात करूं सियासत की, उर्दू में हमारे यहाँ सियासत कहा जाता है, इंग्लिश में पॉलिटिक्स कहा जाता है इसको, लेकिन इसका सही वर्ड जो है ना वो हिंदी में है राजनीति। यानी राज करने के लिए क्या नीति या क्या तरीके अपनाए जाएं, ये हिंदी में सही वर्ड्स बैठता है सियासत के और पॉलिटिक्स के। हिंदी में इस सही वर्ड्स है कि राजनीति कैसे की जाए या राज किस तरह किया जाए। जैसे अभी हालिया में जो केस इंग्लैंड में हुआ है और हुकूमत जो है और मियां नवाज शरीफ साहब ने भी आके ट्विटर के ऊपर बयान भी दिया है। अच्छा, हमारे जितने भी इस वक्त सियासी रहनुमा है ना, वो समझते हैं कि अभी तक जो है 1982 का दौर चल रहा है, कि हम 82 में चल रहे हैं, हमें कुछ भी नहीं पता, बाहर की खबरें ना कुछ मीडिया है ना कुछ है, और ना जो हम बताएंगे वही होगा। एक ये बड़ी प्रॉब्लम है हमारे पॉलिटिशियंस की कि वो समझते हैं कि आवाम आज भी बेवकूफ़ है और उसको बेवकूफ़ बनाया जा सकता है। हाँ, डेफिनेट आप अपने जो वोटर्स हैं उनको तो बना सकते हैं, वो बनते भी हैं। अब सबको पता है कि इंग्लैंड में किस तरह ये केस चलता है और किस तरह उसको लिया जाता है और किस तरह डील होती है और किस तरह वकील को पॉइंट मिलते हैं अगर बाहर कोर्ट से सेटलमेंट करवा ली जाए, और अगर अदालत को फैसला करना पड़े तो वकील के पॉइंट्स भी गिरते हैं। तो ये यूके की है, बाकी मेरे से आप ज़्यादा जानते होंगे, मैं इस पर बात नहीं करती। ये होता है राजनीति करना, कि किस तरह आवाम के ऊपर राज करना है और किस तरह राजनीति करनी है। पाकिस्तान की बदकिस्मती ये रही कि जनाब साहब वक्त से पहले फौत हो गए, यानी उन्हें मौका ही नहीं मिला, ये मौका मिला नहीं या मौका दिया नहीं गया। फिर हमारे पहले वज़ीर-ए-आज़म खान लियाकत अली खान साहब को जिस तरह गोली मारी गई और जिस तरह उनके कत्ल को आज तक नहीं पता चल सका, ये बदकिस्मती। और फिर एक लंगड़े अपाहिज आदमी ने और उसके साथ सदर अयूब का बहुत बड़ा रोल, जो अयूब जर्नैल थे, उन्होंने, हमारी बदकिस्मती रही कि पहले तो हमें फ़ौज के कुछ ऐसे और फिर एक रंगीले जर्नैल जो बाजवा साहब के बड़े फेवरेट थे, यहिया खान। हम कैसी बदकिस्मत कौम हैं कि हमारा मुल्क टूट गया। कहते हैं जी 71 में भी ऐसे हालात नहीं थे जैसे आज हालात हैं, यानी कि जिस्म का एक हिस्सा कट जाए और आपको तकलीफ भी ना हो। और मज़े की बात देखें, पाकिस्तान जब बना, पाकिस्तान के ऊपर सबसे बड़ा बोझ, जो सबसे बड़ा लायबिलिटी थी, वो फ़ौज थी, यानी कि बड़ी थी। और मुल्क अभी नया नया था, वो उनका ख़र्चा निकालना, वो करना एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। फिर 71 में मुल्क टूटता है, तब भी पाकिस्तान में फ़ौज का हिस्सा बड़ा इधर ही है। अब क्या देखते हैं कि जिन्हों हमने तोड़ा, जिसको हम पूरा देते भी नहीं थे, उसके बावजूद वो अपने पाँव पे खड़े हो गए और हम आज तक अपने पाँव पे नहीं खड़े हो सके। 2 दफ़ा 71 के बाद 2 दफ़ा मार्शल, बल्कि 2 दफ़ा क्या, हर दफ़े मार्शल लगा और हम नीचे से नीचे जाते चले गए। 79 बड़ा इम्पोर्टेंट ईयर्स, ओके, जहाँ एक्वेरियस ने अब आना है। सैटर्न 79 में ल्यू में था,
یعنی کہ اس کے بالکل اپوزٹ جہاں آج سیکٹر نے آنا ہے اس کے بالکل اپوزٹ یہاں ایک ریلیجن کا کھیل کھیلا گیا اور کہا گیا کہ جی جہاد فی سبیل اللہ، وہ رشیا سے جہاد ہوتا رہا، وہ چیز ایسی ہماری جڑوں میں بیٹھی، یعنی 42 سال لگ گئے ہمیں اپنے آپ کو سیدھا اس گراوٹ میں، اس اخلاقی کردار میں گرتے ہوئے، اور مذہب کے نام پر جو یہاں دکانداری ہوتی رہی اور جو مذہب کے نام پہ یہاں چیزیں بکتی رہیں، وہ بڑا ہی ہمارے ہاں ایک افسوسناک واقعہ ہے۔ پاکستانی چارٹ اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایموشنز کے گھر، کیونکہ واٹر ایلیمنٹ جو ہے ایموشنز کا گھر ہوتا ہے، 3 گھر ہوتے ہیں، کینسر، اسکارپیو اور پائسس۔ اسکارپیو میں کیتو بیٹھا ہوا ہے اور کینسر میں ہمارے 4 بڑے پلانٹ مرکری، سیٹرن، وینس اور سن بیٹھے ہوئے ہیں۔ اچھا، مون اگر ہم دیکھیں، جب ہم جیمنائی ایسٹرولوجی کرتے ہیں تو اس میں 7 پلانٹ کو کارک مانا جاتا ہے، ایک 8واں بھی ہوتا ہے جس کو لگن کہا جاتا ہے، لیکن اس میں اگر دیکھا جائے تو ہمارا سب سے مشکل ترین پلانٹ وہ ہے مرکری، وہ بھی 4تھ ہاؤس میں بیٹھا ہوا ہے، اور دوسرے گھر میں راہو بیٹھا ہوا ہے۔ یعنی کہ ہمارے ہاں جتنے بھی لیڈر آئے وہ سب اپنے چہرے پہ ڈبل فیس لے کر آئے۔ اب وہ فیس اسکارپیو کی دشا چل رہی ہے، اسکارپیو 8واں گھر ہے، اور مارس اور مون 3rd ہاؤس میں بیٹھے ہیں، اور یہاں پہ زیادہ تر حصہ جو ہے فوج کی حکومت کا ہی رہا ہے۔ اور آج بھی ہمارے ہاں حکمران جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عوام بے وقوف ہے، جاہل ہے، اس کو نہیں پتہ، سب پتہ ہے، لیکن ہم اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے۔ کیا وجہ ہے کہ ہماری 2 سیاسی جماعتیں ایک عرصے تک 30-35 سال تک حکومت کرتے رہیں، اور چھوٹے چھوٹے جو ہیں وہ اپنا حصہ ڈالتے رہے، یعنی کہ فضل الرحمان صاحب اور دوسرے، کاف لیگ اور نون لیگ جو ہے۔ اچھا، آج پاکستان کہا جاتا ہے کہ مسلم لیگ نے بنایا، آج ایک بھی جماعت مسلم لیگ نہیں ہے، سب ناموں سے ہیں، کوئی نون ہے، کوئی جیم ہے، کوئی کاف ہے، کوئی ایف ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہے، لیکن مسلم لیگ کوئی نہیں ہے۔ شروع میں تو جو مسلم لیگ تھی وہ بھی پاکستان بنانے کے لیے نہیں تھی، وہ جو ہمارے ہاں جاگیردار اور نواب تھے انہوں نے اپنی سہولت کے لیے بنائے تھے، تو بعد میں اللہ تعالیٰ کا کچھ کرم ہوا کہ اقبال صاحب اور جناح صاحب کے ہاتھ میں آیا تو پاکستان۔ گاندھی کی سب سے بڑی غلطی جو ان کو بہت بھاری پڑی، نو ڈاؤٹ ایک بہت بڑے لیڈر، کہ جناح صاحب کو وہ پہچان نہیں سکے، انہیں کانگریس چھوڑی، اور وہی ایک وجہ بنی پاکستان بننے کی بھی۔ اب ہمارے ہاں آج بھی کوئی مسلم لیگ نہیں ہے، کوئی مسلم لیگ نہیں ہے، کوئی فے ہے، کوئی جیم ہے، کوئی نون ہے، کوئی غون ہے، کوئی فلاں ہے، کوئی ڈمکا ہے، کوئی پتہ نہیں کیا کیا ہے، لیکن مسلم لیگ کوئی نہیں ہے۔ یعنی اتنے ٹوٹے کر دیے اور اتنے بچے پیدا کر دیے اس میں سے، لیکن آج پیور مسلم لیگ جو ہے وہ نام و نشان بھی نہیں ہے اس کا۔ اور 2 پارٹیاں جو بڑی بنی وہ دونوں پی سے بنتی ہیں، ایک پیپل پارٹی اور دوسرا پی ٹی آئی۔ اچھا، انہی کے سربراہوں کو گولی لگی، یعنی کہ ضیاء صاحب، بھٹو صاحب کو پھانسی دی ضیاء صاحب نے، بے نظیر کو گولی لگی، یہ قربانی ہوئی، اور پی ٹی آئی کے جو تھے عمران خان صاحب ان کو بھی گولی لگی، اور جو پیور مسلم لیگ تھی ان کے سربراہ کو بھی گولی لگی اور وہ مر گئے۔ باقی جتنے بھی نون، فین، فے، کاف، لام، میم، جو بھی چھوٹی ہے بڑی ہے جو بھی ہے، ان میں آج تک کسی کو نہ کوئی دہشت گردی ہوئی ان کے اوپر، نہ ان کے اوپر گولی ہوئی، جتنی بھی ہے۔ تو یہاں ایک سب سے بڑا پرابلم یہی ہے کہ پاکستان میں ابھی تک ہمارے سربراہ یہی سمجھتے ہیں کہ عوام جو ہے بے وقوف ہے، اس کو بے وقوف بنایا جا سکتا ہے، لیکن وقت اور حالات بدلتے ہیں۔ نئی جنریشنز جو ہے جو 2000 کے بعد ہوئی اور پھر جو 2000 کے بعد 2010 ہو گیا جو بن رہی ہے، وہ آپ کی ان جھوٹی من گھڑت کہانیوں کے پیچھے نہیں آتی۔ وقت بدل رہا ہے۔ میں بار بار ایک چیز کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ انڈین مسلمانوں پہ بہت مشکل ٹائم آیا، اس کے بعد پاکستان
جن پہ بہت زیادہ مشکل ٹائم، میں یہ عذاب بھی سمجھتا ہوں کہ ہمارے پر جس طرح یہ مسلط ہیں، عذاب کی صورت میں آئے ہوئے ہیں، اور کیا یہ کم ہے؟ کیا انڈین مسلمانوں کو 1000 سال ہو گیا ان کے ساتھ رہتے ہوئے، اور وہ یہ نہیں ثابت کر سکے کہ اسلام ایک سچا دین ہے، تو اس کی سزا ان کو مل رہی ہے۔ نہ وہ صحیح میسج دے سکے، نہ کچھ کر سکے، تو وہ سزا تو ان کو مل رہی ہے۔ اور دوسرا، ہم اسلام کے نام پر ملک مانگا، اللہ کے نام پہ ملک مانگا، لا الہ الا اللہ، یعنی پہلے انکار اللہ کا، پھر کوئی نہیں اللہ کا سوائے عبادت کا۔ ہم تو عبادت کہہ دیتے ہیں، عبادت نہیں ہے، اصل ورڈ ہے بندگی۔ اگر ہم نے بندگی کرنی ہے تو بندگی 5 ٹائم کی نہیں ہوتی کہ 5 ٹائم ہم نے جو ہے شلوار کی جو ہے اوپر کر لی اور 5 ٹائم جو ہم کر کے آ گئے۔ بندگی کہتے ہیں 24 ٹائم کی غلامی کو۔ آپ نے غلام بننا پھر 24 گھنٹے کا۔ اگر شلوار نماز میں اونچی ہوگی تو بھائی پھر وہ 24 گھنٹے کے لیے اوپر ہوگی، وہ یہ نہیں ہے کہ صرف نماز کے لیے اوپر ہو جائے گی۔ بندگی اللہ کی کرنی ہے تو پھر 24 گھنٹے کی ہوتی ہے، وہ 5 ٹائم کی نہیں ہے جی لو جی 5 ٹائم کا ہم اپنا کام فرض پورا کر رہے تو بکام ختم۔ اس کا وہ آپ اثر بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہماری نمازوں میں وہ اثر ہی کوئی نہیں ہے، نہ ہماری نمازوں میں کوئی برکت ہے۔ کیوں کہا گیا ہے کہ تمہارے منہ پہ دی مار دی جائیں گی تمہاری نمازیں، وہ یہی ہیں۔ ہم روزہ رکھتے ہیں، ہم تقوی نہیں پیدا کر سکے، حج کرتے ہیں، حج کرنے میں ہم نے کچھ دکھانا تھا کہ دنیا کو کہ یہاں رحمتیں پھیلتی ہیں، تو ہم تو کچھ نہیں دکھا رہے، وہاں پر ایک فرض پورا ادا کر کے آئے، چلو جی روحانی جو ملنا ہے وہ ملتا رہتا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ ہم یہاں بری طرح پڑھتے چلے گئے، اور دنیا میں جہیں پہ بھی چلے جائیں۔ اس وقت آپ کو پتا کہ ایک اور ریلیجن بڑا تیزی کے ساتھ ابھی بھی خیر اسلام دنیا میں جتنی مار پڑ رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، سب کچھ پرابلم ہے، یا مسلمان بھی پرابلم میں، اسلام کے اوپر بات ہو رہی ہے، لیکن پھر بھی دنیا بھر میں کہیں نہ کہیں سب سے زیادہ جو لوگ کنورٹ ہو رہے ہیں وہ اسلام کی طرف ہو رہے ہیں۔ اس کے باوجود کہ جو اسلام کو فالو کر رہے ہیں ان کا اپنا کریکٹر دنیا کے سامنے ہے، لیکن اس کے باوجود اسلام میں تو خیر چلنا ہے، وہ چلتا رہے گا۔ اس کے باوجود اس کے بعد دوسرا ایکس مسلم، یعنی کہ ہم ایکس مسلم، پرانے مسلم تھے ہم، اب نہیں ہیں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ آج ہمارے جو بھی نئے لوگ ہیں وہ سوال کرتے ہیں، اور ہمارے ملوں کے پاس جواب ہی نہیں ہوتا، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ کیسا اسلام ہے۔ اور یہاں پہ تو سختی سے کہا گیا تھا مذہب کے اوپر سوال نہیں کرنا آپ نے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہمارے سربراہ جو ہیں، جو راج نیتی کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بس اب سوال نہیں کر سکتے، ہم سے سوال نہیں کرنا آپ نے، جو من گھڑت سچی کہانی ہمیں سنائی جائے گی وہ ہم نے من و من ماننا ہے۔ جیسے مارچ کا مہینہ دیکھ رہے ہیں، مارچ میں جو ہم پر زبردستی تھوپا گیا اس کو تسلیم، جو تسلیم نہیں کر رہا تھا اس کو ننگا کیا گیا، اس کو مارا گیا، ایک تو بیچارہ شہید ہی ہو گیا۔ کہا تھا نا اس شہید کا خون رنگ لے کر آئے گا۔ کل بہت بڑی ہمارے چیف آرمی اسٹاف ان کی مدر سے کہہ کے آئے، قدرت بڑی ہی انصاف پسند ہے، کیسے ملے گا انصاف؟ یہ کچھ چیزیں گلے پڑ جاتی ہیں، اور یہ بہت اچھا جسٹر دیا چیف جسٹس نے، کیونکہ جس طرح ہمارا لو ایک فورس سے ہوتا ہے نا، وہ کچھ چند گندے لوگوں کی وجہ سے ختم نہیں ہو سکتا۔ ایک وقت آتا ہے، وقت کی وجہ سے ہوتا ہے، لیکن ہمیں اس طرف بھی توجہ دینی پڑے گی کہ ہمیں ایجوکیشن اور سائنٹسٹ چاہیے۔ دنیا پہ آپ کنٹرول کر سکتے ہیں تو سائنٹسٹ بن کر ہی کر سکتے ہیں، جسے قرآن عالم کہتا ہے، اور ہم عالم کس کو کہتے ہیں یہاں پر؟ اب یہ ہمارے سربراہ دسمبر کا منتھ بڑی تیزی کے ساتھ بدل رہا ہے، کیونکہ شمس جو ہے وہ سیگیٹیریس میں آنے والا ہے۔ ابھی وہ اسکارپیو میں کیتو کے ساتھ بیٹھا تھا، جب وہ سیگیٹیریس میں آئے گا تو کیتو کے نچھتر کے اوپر آئے گا،
और 13-20 डिग्री तक ये इधर ही रहेगा, रोज़ 1 डिग्री पकड़ता है। केतु में आने से चीज़ें थोड़ी महंगी होंगी, दालें खाने पीने की चीज़ें महंगी होंगी, डॉक्टर्स के लिए, हुकूमत के लिए और बाकी बहुत से लोगों के लिए, वज़ीरों के लिए थोड़ी मुश्किलात जो है बढ़ती हुई नज़र आएंगी और हुकूमतों के लिए थोड़ा टेंशन भी बढ़ती है और बीमारी भी बढ़ती हुई नज़र आएगी। वायरस का अटैक फिर होता हुआ नज़र आएगा, क्योंकि यहाँ पर केतु का नक्षत्र है और ये 13-20 डिग्री यानी 13 दिन तो ये रहेगा। तो ये टाइम जो है काफ़ी मुश्किल है, जिसमें महंगाई जैसी चीज़ें देखने को मिल सकती है। जैसे मैं पहले कह रहा हूँ कि फूड क्राइसिस जो है वो बढ़ता हुआ दिख रहा है। और 9th हाउस का मालिक जुपिटर वो लिब्रा के घर में बैठा है, लेकिन आज वो 12वें घर में बैठा है। फॉरेन अफेयर का घर कहा जाता है, यानी बैरूनी मुल्कों का दबाव अब इतना बढ़ता चला जाएगा पाकिस्तान के ऊपर, वो इस लेवल के ऊपर बढ़ता चला जाएगा कि लोगों को खुद कहना पड़ेगा कि आप अपने मुल्क के साथ सिंसेर भी हैं कि नहीं, या जो भी यहाँ बैठे हैं वो मुल्क खाने के लिए बैठे, क्योंकि बैरूनी प्रेशर जुपिटर सीधा होने से जुपिटर उधर ही बैठा हुआ है और महंगाई का भी 12वां घर होता है, तो बड़ा मुश्किल। फॉरेन अफेयर्स का भी घर यही होता है। जैसे 13 अप्रैल को जुपिटर इधर आया, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी ही बदल गई और चीज़ें जो हैं बदलने लगी। और केतु के ऊपर आने के शम्स के ऊपर तो चीज़ें जिस तरफ लेके जाएगी, और जिस तरह हमारे पॉलिटिशियंस राजनीति यानी कि राज करने के कैसे नित नए बहाने ढूंढ रहे हैं, हर चीज़ पता होने को, और लेकिन क्योंकि है अंधा अकीदा तो है हमारे यहाँ, लोग मानते हैं, लेकिन 2022 में और स्कॉर्पियो के दिशा में और आगे चीज़ें जिस तरह चल रही हैं, राहु केतु पाकिस्तान के ताले में बैठा हुआ है, तो ये उधेड़ के रख देगा। देखिए ना, 7वां हाउस, हुकूमत कुछ कर ही नहीं पाई। वो लाए थे चैंपियन इसहाक डार साहब, वो क्या बना चैंपियन साहब का, वो उनको खुद समझ नहीं आ रही कि करना क्या है यहाँ पर। यहाँ आप अगर मुल्क का कुछ बेहतर कर सकते हैं तो मिलजुल कर बैठना पड़ेगा, लेकिन क्या वो मिलजुल कर बैठेंगे जो अपनी दिहाड़ियाँ लगाते हैं? यहाँ उन लोगों को भी अब आप सामने आते हुए देखेंगे जो जेन्युइन पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहते हैं, कि वो हालात अब मुश्किल तरीन होते चले जाएंगे। मुझे तो इजाज़त लेके जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के बटन को ज़रूर दबाइएगा। अल्लाह हाफ़िज़।